بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہے ناظرین کرام. جب دنیا بھر سے فون کالز اور میسیجز کے ذریعے آپ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمارے دیے ہوئے وظائف کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی پیش آمدہ مسائل کو حل فرماتا ہے, آپ کے جسمانی, روحانی, آئلی, معاشی معاملات کے اندر اللہ تعالیٰ دستگیری فرماتا ہے, آپ سے اثرات بد دور فرما کر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرماتا ہے, اس پر ہم بھی اور ہمارا ادارہ بھی اللہ پاک کے شکر گزار ہوتے ہیں. آج جو آپ کے سامنے وظیفہ لے کر حاضر خدمت ہوئے ہیں ناظرین کرام, اس کا تعلق خواب کی تعبیر کے ساتھ ہے. خواب, یہ کہا جاتا ہے کہ نبوت اور وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے, لیکن خوشخبریوں کا سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا. اللہ تعالیٰ بندہ مومن کو خواب کی صورت میں بہت ساری بشارتیں عطا فرمائے گا. ایسے بہت سارے خوش نصیب ہیں جو خواب کے اندر قرآن حکیم سے محبت کے سبب کبھی پوری سورہ کو, کبھی اس کے بعض کو, جز کو, یا سورہ کے نام کو تلاوت کرتے ہیں. تو اس کی کیا تعبیر ہوگی؟ قرآن حکیم کی سورہ, سورہ تغابن, جس نے خواب میں سورہ کی تلاوت کی وہ اتنا خوش نصیب ہے کہ اسے ایمان کامل نصیب ہوگا اور اللہ تعالیٰ اسے ہدایت کاملہ پر موت نصیب فرمائے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کنجوس نہیں ہوگا بلکہ دل کا سخی ہوگا. اللہ رب العالمین اسے صدقہ و خیرات عطا کرنے کی توفیق عطا فرمائے گا. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.